Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa durriyatihi wa baraka wa sallama tasliman kasiran kasira amma ba'd a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa la taqrabu zina innahu kana fahishah wa sa'a sabila sadaqallahu al-azim. Mahtaram buzurgo bhaiyo dosto, Allah tabarak wa taala hum sab ka khaliq aur malik hai aur usne hum sab ko jo banaya hai wo apne ilm ke hisab se banaya hai. Allah ka ilm kamil hai, Allah ka har faisla hikmat ke saath hai, usme kisi tarah ki کوئی غفلت اور کسی طرح کا نقصان اور خسارہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. میں اور آپ تھوڑی سی جانکاری کے ساتھ اگر کچھ معاملہ کرے تو اس میں آگے پیچھے کر سکتے ہیں اور ہونا ہوتا بھی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کا علم اتنا کامل مکمل ہے کہ اس کا ہر فیصلہ حکمتوں کے ساتھ ہوتا ہے. سارا علم اس کے پاس ہے, یہاں تک کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی پہچان کرواتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں اور ہر ہر چیز کو وہ جاننے والا ہے. یہاں تک کہ درخت سے کوئی پتا گرتا ہے تو بھی اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. زمین کے اوپر اندھیرا ہو اور اندھیرے میں کوئی دانہ اگر کسی کھیت میں ڈالا ہوا ہے تو وہ دانہ کہاں ہے اور کیسے اگایا جائے گا, کیسے اس کو باقی رکھا جائے گا, وہ ساری چیزوں کا علم اللہ کے پاس ہے. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ. ہر تر اور خشک جتنی دنیا کی چیزیں ہیں ساری چیزیں اللہ کے علم میں موجود ہیں. تو اس نے اپنے علم کے ساتھ اور اپنی قدرت کے ساتھ انسانوں کو اور مخلوقات کو وجود دیا ہے. قدرت تو اللہ تعالیٰ کی ایسی ہے کہ وہ سبب کا محتاج نہیں ہے, وہ بغیر سبب کے بھی سب کچھ کرنے کی طاقت رکھتا ہے اور سبب کے ساتھ رہ کر بھی اپنی قدرت کو ظاہر کرتا ہے. مثال کے طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے جو پیدا کیا ہے وہ بغیر باپ کے اللہ پاک نے اس کو پیدا کیا. آدم علیہ السلام کو پیدا کیا بغیر ماں باپ کے پیدا کیا, سبب سے ہٹ کر پیدا کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا, یہ آگ ایک ایسا سبب ہے جو جلا کر راکھ کر دیتا ہے, لیکن وہاں پر بھی اللہ پاک نے اس سبب سے ہٹ کر اپنا فیصلہ کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو بچایا ہے. ایسے ہی حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں داخل ہو گئے اور مچھلی کے پیٹ میں جانے کے بعد ایک چھوٹا سا کمرہ ہوتا ہے, آدمی کچھ وقت کے لیے داخل ہو جائے تو گھوٹ گھوٹ کے مر جاتا ہے, لیکن مچھلی کے پیٹ میں ہوتے ہوئے بھی یونس علیہ السلام کو اللہ پاک نے بچایا. یہ بغیر سبب کے ہیں. سبب تو ایسا تھا کہ یونس مر جاتے لیکن یونس علیہ السلام مرے نہیں, حیات رہے, زندہ رہے. ایسے ایک اور مثال حضرت اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ. اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری رکھی گئی اور چھری کو چلایا جا رہا ہے, تو یہ سبب تو ایسا ہے کہ گلا کٹ جانا چاہیے تھا اور اسماعیل علیہ السلام ذبح ہو جاتے, لیکن یہاں واقعہ کچھ اور ہے کہ اسماعیل علیہ السلام ذبح نہیں ہوئے, چھری نے اپنا اثر نہیں دکھایا. تو میرے بھائیوں, یہ میں نے سب واقعات کے تھوڑے تھوڑے اشارے کیے ہیں کہ جس میں اللہ پاک نے سبب سے ہٹ کر اپنا فیصلہ کیا ہے, اور ایسے فیصلے بھی ہیں جو سبب کے ساتھ ہوئے ہیں.
سبب کے ساتھ اللہ پاک نے اپنی قدرت کو ظاہر کیا ہے. جیسے عام طور پر انسانوں کا پیدا ہونا یہ ماں باپ ایک ذریعہ بنتے ہیں, سبب بنتے ہیں اور اس سے اولاد وجود میں آتی ہے, تو اللہ پاک نے جتنی مخلوقات پیدا کی وہ سبب کے ساتھ بھی ہے اور سبب کے بغیر بھی ان کو پیدا کیا ہے. البتہ سب مخلوقات میں اللہ پاک نے دو خواہشیں رکھی ہیں, دو خواہش, دو اچھا, دو چاہتیں ایسی رکھی ہیں کہ جو نیچرلی ہے سب مخلوقات میں پائی جاتی ہیں اور اسی کو پورا کرنے کے لیے دن رات محنتیں کی جاتی ہیں. ایک خواہش ہے پیٹ کی اور ایک خواہش ہے شرمگاہ کی. پیٹ کی خواہشات پیٹ کی مرضی کو پورا کرنا اور شرمگاہ کی خواہشات شرمگاہ کی مرضی کو پورا کرنا, یہ سب مخلوقات میں موجود ہیں اور سب مخلوقات اس کو پورا کرنے کے لیے محنت کرتی ہے, جدوجہد کرتی ہے اور کوشش کرتی ہے. پوری بھاگ دوڑ آپ دیکھیں گے تو اس کے اوپر گھما پھرا کے لاسٹ میں یہی مقصد آتا ہے کہ پیٹ ہمارا بھر جائے, ہماری زندگی چلتی رہے, مرضیات پوری ہوتی رہے. تو یہ جو مرضیات پر سارے انسانوں کا دار و مدار, اس کے پیچھے محنتیں کی جا رہی ہیں جہاں, اور دونوں کے پورا کرنے کے لیے راستے, صحیح راستہ بھی ہے اور غلط راستہ بھی ہے, لیگل بھی ہے اور ان لیگلی بھی راستہ بھی ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے بھی کنٹری ہوتی, جتنے دیش ہوتے ہیں, سب جگہ پر ایک سمویدھان ہوتا ہے اور رولز ریگولیشن ہوتے ہیں جس کی بنیاد پر عوام کو چلایا جاتا ہے, اس کا فالو کروایا جاتا ہے تاکہ لیگلی طریقے سے ان کی خواہشات پوری ہوں, ان لیگل کوئی نہ چلے. اگر لیگل چلا جائے گا اور قانون کے مطابق چلا جائے گا تو زندگی میں سکون اور اطمینان رہے گا اور امن کے ساتھ, خوشیوں کے ساتھ زندگی گزرتی رہے گی. اور جہاں خلاف قانون, خلاف رولس ریگولیشن کے خلاف چلا جائے گا تو وہاں یہ باتیں نہیں ملے گی, وہاں پر امنی اور بے اطمینانی اور سکون کا نہ ہونا, ساری چیزیں وہاں وجود میں آتی رہتی ہیں. یہ تو انسانوں کے بنے ہوئے قانون کی بات ہے کہ جس کے خلاف کرنے سے اتنے فساد رونما ہوتے, پیدا ہوتے. اللہ پاک نے ہمیں بھی رولس دیے ہیں, ریگولیشن دیا ہے, سمویدھان دیا ہے شریعت کی روشنی میں, اور اس کے مطابق اگر چلا جاتا ہے تو پھر اس سے سکون اور اطمینان ملتا ہے, اور اس شریعت کے خلاف جب بندہ چلتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کی زندگی میں فساد پیدا ہو جاتا ہے. جیسے پہلی مثال, شرمگاہ کی خواہشات کو پورا کرنا, اس کا لیگل راستہ یہ ہے کہ تم نکاح کرو, شادی کر لو, تمہاری اس سے خواہش پوری ہوتی رہے گی, اپنی مرضیات کو صحیح طریقے سے پورا کرتے رہو گے اور سکون اور اطمینان کے ساتھ لائف گزرے گی. اور وہاں یہ بھی ہے کہ وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ, کسی طرح کی خواہشات, بے حیائی اور بے شرمی کے کام کی طرف تمہیں نہیں جانا ہے. ولا تقربوا الزنا, زنا سے قریب بھی نہیں جانا ہے. زنا تو بہت دور کی بات ہے, زنا سے قریب پہنچانے والے اعمال ہے, اس سے بھی تمہیں دور رہ کے زندگی گزارنی ہے. یہ لیگل راستہ ہے, شادی کرو. اگر تم سے اگر ایک بیوی پر تمہارا اکتفا نہیں ہوتا ہے, تمہیں سیٹسفائی نہیں ہو رہے, تو آپ ایک سے زیادہ بھی نکاح کر سکتے. فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ, ایک شادی کرو, دو کرو, تین کرو, چار تک شادیاں کر سکتے ہو اپنی خواہش کو جائز طریقے سے پورا کرنے کے لیے, لیگل راستہ چلنے کے لیے. صحابہ سے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یا معشر الشباب من استطاع منکم الباعۃ, یہ روایت مشہور ہے. صحابہ سے کہا گیا تم میں سے جو طاقت رکھتا ہو فزیکلی اور فائنینشلی, یعنی جسمانی طور پر بھی کمپلیٹ ہے اور مالی اعتبار سے بھی کمپلیٹ ہے, تو اس کو چاہیے کہ شادی کرے اور اپنی خواہشات کو صحیح راستے سے پورا کرے. اور اگر نہیں ہے تو فعلیہ بالصوم, کسی طرح کی تمہارے اندر کمی کوتاہی محسوس ہو رہی ہے تو اپنی خواہشات کو غلط جگہ یوز ہونے سے بچانے کے لیے تمہیں روزے رکھنے ہیں, کہ روزے پر روزے رکھے جائے, تھوڑے تھوڑے وقفے سے روزے رکھے جائے, تمہاری خواہشات کو بچایا جا سکتا ہے. یہ راستہ ہے, اگر اس کے خلاف کوئی کرتا ہے تو پھر اس سے بدامنی پھیلتی ہے, معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. اور قرآن اس سے اور حدیث میں اس سے صاف طور پر منع کیا گیا ہے کہ جب بندہ غلط راستے کو اختیار کرتا ہے خواہشات کو پورا کرنے کے لیے, تو پھر
اس کے اندر کئی ایک وعیدیں داخل ہیں. مشکا شریف میں روایت نبی علیہ السلام فرما دے اذا زنا العبد خرج منه الایمان, جب بندہ زنا کے کام میں مبتلا ہوتا ہے تو ایمان اس سے نکل جاتا ہے, اور نکل کر اس کے اوپر ایسے پھیل جاتا ہے جیسے کہ سائبان ہوتا ہے, سایہ کرنے والی کوئی چیز ہوتی ہے, ایسے اس کے اوپر ایمان لٹکا ہوا رہتا ہے. اور جب بندہ زنا کے کام سے نکل جاتا ہے تو ایمان لوٹ کر کے اس کی طرف واپس آ جاتا ہے. یہ اس عمل کی نحوست ہے, خلاف شریعت چلنے والوں کی ایسی نحوست کہ مان لو اسی عمل کے اندر رہتے ہوئے اگر وہ بندہ مر گیا, زنا کاری میں مر گیا, تو ایمان تو حدیث کے مطابق نکلا ہوا ہے, بغیر ایمان کے دنیا سے جا رہا ہے. بخاری شریف کی روایت سمورہ ابن جندب فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھے رات کے وقت ایک مقدس زمین کا سفر کرایا گیا, اور اس سفر کے دوران ایسی چیزیں بھی مجھے دکھائی گئی کہ جس سے میں نے بہت ساری معلومات حاصل کی. ایک جگہ سے ہم گزر رہے تھے تو جہنم کے عذابات میرے سامنے دکھائے گئے. میں نے دیکھا کہ ایک تنور ہے, ایک بھٹی ہے, اوپر سے شارٹ حصہ ہے اور نیچے سے کشادہ ہے, کھلا ہوا ہے, اور اس میں دیکھا کہ مرد عورت بغیر کپڑے کے آگ میں جل رہے, جہنم میں جل رہے. میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے, تو فرشتوں نے بتایا کہ یا رسول اللہ یہ آپ کے امت کے زناکار لوگ ہیں, یہ زنا میں مبتلا رہنے والے لوگ ہیں, ان کی سزا یہ کہ جہنم کے بھٹی میں ان کو ڈال کر جلایا جا رہا ہے. اور روایتوں میں لکھا کہ جیسے شعلے اوپر آتے جلتے جلتے تو وہ جلنے والے جہنمی بھی شعلوں کے ساتھ اوپر جاتے, جب شعلے نیچے جا کے گرتے تو اس کے ساتھ وہ بھی نیچے جا کے گرتے ہیں. ایسی بھیانک وعیدیں صحیح روایتوں میں اس لیے ہیں تاکہ بندہ اپنی خواہش کو غلط راستے سے پورا نہ کرے, صحیح طریقے سے راستے کو اختیار کرے. یعنی تمہیں شادی بھی کرنی ہے, اس میں بھی تعلیمات موجود ہے کہ تم کیسی لڑکیوں سے شادی کر سکتے ہو. ایسا نہیں کہ جس کا چہرہ تمہیں پسند آیا لے کے بیٹھ گئے اس کے ساتھ نکاح کر لیا. وہاں بھی لمٹ کے ساتھ کہا گیا کہ حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم, کہ تمہارے اوپر تمہاری ماں سے, تمہاری بیٹیوں سے, تمہاری پھوپھیوں سے, خالاؤں سے, بھتیجیوں سے, بھانجیوں سے, ان سب سے نکاح کرنا حرام ہے, تم ان کے پیچھے نہیں لگ سکتے. چچا بھتیجی کے ساتھ نہ لگے, مامو بھانجی کے ساتھ نہ لگے, یہ رشتے حرمت والے رشتے, ان میں تم کسی کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے. انتجماؤ بین الاختین, حقیقی دو بہنوں کو جمع نہیں کر سکتے اپنے نکاح میں. یہ سب تعلیمات ہیں, جس نے ان تعلیمات کو چھوڑا ان کی زندگی میں, ان کے معاشرے میں فساد پیدا ہوا ہے, بگاڑ پیدا ہوا ہے. آپ یورپ کلچر کو اٹھا کے دیکھو, یورپ کلچر میں ایسا ہوا کہ میری جان میری مرضی, میری جان میری مرضی, میرا جسم ہے, میں جیسے چاہوں اپنی زندگی کو استعمال کر سکتی ہوں. جب انہوں نے ایسے طریقے اختیار کیے, میری جان میری مرضی, کہ میں اپنا جسم جہاں چاہوں استعمال کروں, ان کا حال جا کے دیکھو. ان کے خاندانوں میں پیدا ہونے والے بچے کو بڑا ہونے کے بعد اپنے باپ کا نام بھی معلوم نہیں ہوتا. جب وہ کسی جگہ ایڈمیشن لینے جاتے ہیں اسکول میں کسی اور جگہ پر, تو ان کے باپ کا علم ان بچوں کو نہیں ہوتا ہے کہ میں کس سے بڑا, کس سے میری پیدائش ہوئی ہے. یہ فیملی پرابلم پہ ان کے اندر پیدا ہو گیا. فیملی جو نظام ہونا چاہیے تھا وہ سارا تباہ و برباد ہو چکا. رشتے داری میں جو خوبی ہونی چاہیے, خالہ ہونی چاہیے, اور ایک نظام کے ساتھ جو معاشرہ ہونا چاہیے تھا وہ تباہ ہو گیا. ان کے پاس وہ معاشرہ باقی نہیں رہا. اور دوسری خرابی ان کے اندر پیدا ہوئی, ایڈز کی بیماری پیدا ہو گئی. غلط طریقے پر اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے بنیاد پر ایڈ کے شکار ہوئے, حالانکہ وہ ایجوکیٹڈ لوگ تھے اور ساری چیزوں میں ایڈوانس رہنے والے تھے, لیکن ایسی چیزوں کے شکار ہوئے. اور اس کے بعد نتیجہ یہ ہوا کہ صحیح طریقوں سے اپنے زندگی کو نبھانے کے لیے اگر وہ قدم اٹھاتے ہیں تو ایک دوسرے پر شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کہیں ایڈز کا بیمار نہ ہو یا اس کو کوئی بیماری نہ لگی ہو. اور باقاعدہ میڈیکل رپورٹ ان کے سامنے رکھنے پڑتے کہ ہماری زندگی ایسی نہیں ہے, ہم کسی بیماری کے شکار نہیں ہیں. تو یہ سب خرابیاں اس لیے پیدا ہوئی کہ اپنے خواہشات کا استعمال صحیح نہیں کیا. پڑوسی عورت کے ساتھ زنا کرنا, گھر میں کام کرنے والیوں کے ساتھ غلط تعلقات قائم کرنا, یہ سب کیا ہے؟ حرام راستے, حرام طریقے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا
حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ ایو ذنب اکبر سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا شرک کرنا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ بہت بڑا گناہ۔ اس کے بعد اپنی اولاد کو مار ڈالنا، قتل کر دینا، اس لیے کہ اس کی پرورش اور اس کا خرچہ مجھے اٹھانا پڑے گا، اس لیے اس کو مار دیا جائے، تو یہ ہے گناہ کبیرہ۔ تیسرے نمبر پر نبی علیہ السلام نے فرمایا ان تزانی حیلیت حلیلت جاریک، کہ تو اپنے پڑوسی عورت کے ساتھ زنا کرے، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ اور مسند احمد بن حنبل کی روایتوں میں یہ ہے، مقداد ابن اسود فرماتے ہیں صحابہ سے نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ تم زنا کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو صحابہ نے کہا کہ اللہ اس کے رسول نے حرام کیا ہے اور قیامت تک حرام ہی رہنے والا ہے۔ نبی علیہ السلام نے اس کے بعد یہ بات ارشاد فرمائی کہ دیکھو 10 عورتوں کے ساتھ زنا کرنا اس سے بڑا گناہ اور اس سے بڑا نقصان اور اس سے زیادہ پکڑ کی چیز پڑوسی عورت کے ساتھ زنا کرنا ہے۔ اب سن رہے ہیں میرے باتیں، 10 عورتوں کے ساتھ زنا کرنے کا جو گناہ ہے، اس سے زیادہ پکڑ کی چیز اپنی پڑوسی عورت کے ساتھ زنا کرنا۔ اس سے بچنے کے لیے روایتوں میں کہا گیا کہ لا یخلون، کہ تم میں سے کوئی ایسے اجنبی مرد عورت جمع نہ ہو، ورنہ وہاں تیسرا شیطان ہوتا ہے تمہیں غلط کام میں مبتلا کرے گا۔ یہ تعلیمات ہیں۔ اس لیے اپنی شرمگاہ کی خواہشات پورا کرنے کا راستہ یہ ہے کہ نکاح کیا جائے۔ اگر آپ ایک عورت سے سیٹسفائی نہیں ہے تو ایک سے زیادہ نکاح کرو، لیکن غلط راستے اختیار کر کے معاشرے میں تباہی نہ پھیلائی جائے، بے حیائی اور بے شرمی کے کام نہ کیے جائے۔ لڑکا لڑکی کے غلط تعلقات، فرینڈ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ، یہ سب کیا ہیں؟ غلط راستے ہیں یہ۔ اس میں تمہاری خواہش پوری بھی ہو گئی تو تمہیں سکون چین اطمینان نہیں مل سکتا، اس لیے اس سے ڈرنا چاہیے۔ یہ ٹاپک لمبا ہے لیکن میں اس کو یہاں پر مختصر کر کے چھوڑ دیتا ہوں۔ بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی خواہشات جو اللہ پاک نے رکھی، نیچرلی چیز ہے جس کو پورا کرنا ہی کرنا ہے، لیکن اس کے لیے صحیح راستہ اختیار کیا جائے۔ دوسری بات، اپنے پیٹ کی خواہشات کو پورا کرنا۔ کھانا پینا یہ پیٹ کی خواہشات ہے، پیٹ کی مرضیات ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے صحیح راستہ اختیار کیا جائے، غلط طریقوں سے اس اپنے آپ کو بچایا جائے، تو وہاں معاشرے میں آسانی اور راحتیں خوشیاں پیدا ہوگی۔ جہاں اپنے پیٹ کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے غلط راستے اختیار کیے جائیں گے، وہاں سے معاشرے میں تباہی شروع ہو جائے گی۔ اور باقاعدہ مینو دیا گیا، تعلیمات دی گئی شریعت کے اندر کہ تمہیں کیا چیز کھانی کیا چیز نہیں کھانی، انڈیکس اور فہرست قرآن بتاتا ہے۔ حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ، اب قرآن تو پڑھو، پوری انڈیکس وہاں تفسیر کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ تمہیں کون سی چیزوں سے بچنا ہے۔ مردار سے بچنا ہے، خنزیر سے بچنا ہے، اللہ کے علاوہ کے نام پر کسی جانور کو ذبح کیا اس سے تمہیں بچنا ہے، ایسے کئی ایک جانوروں کو وہاں شمار کیا اور کہا کہ یہ تمہیں نہیں کھانا ہے۔ اس کے علاوہ باقی تم گوشت کھانا چاہو تو کھا سکتے ہو، باقی چیزیں کھا سکتے ہیں۔ تو وہاں پر بھی اگر غلط طریقہ استعمال کیا جائے، رولز ریگولیشن جو ہمیں شریعت میں دیے گئے اس کے خلاف چلا جائے تو بیماریاں پھیلتی ہیں۔ یہ کورونا والا جو مسئلہ چل رہا ہے وہ اسی وجہ سے تو ہے۔ جو اس طرح کے ماہر قسم کے، جو ایکسپرٹ قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں، ان کی یہی تحقیق ہے کہ وہاں کے لوگوں نے ایسی چیزیں کھانا شروع کر دیا ہے جس میں جراثیم ہوتے ہیں، جس میں بیکٹیریا ہوتے ہیں، اور وہ جانور سے ٹرانسفرڈ ہوا ہے انسانوں میں، اور پھر وہ پھیلا ہے تو اتنا پھیلا ہے کہ تباہی مچا کے رکھی ہے۔ اگر وہ مردار قسم کے حرام قسم کے جانوروں کو کھانے کے لیے اپنے خواہشات کے مطابق ان کو استعمال نہ کرتے تو ایسی بیماریاں نہ پھیلتی، لیکن رولز کو چھوڑا، ریگولیشن اور جو قاعدے تھے شریعت کے مطابق ان کو استعمال نہیں کیا اور اپنی مرضی کے مطابق کھانے پینے لگے تو طرح طرح کی بیماریاں وجود میں آنے لگی۔ یہ تو ان کا ہوا، چین والوں کا تم بازار اٹھا کے آپ دیکھ سکتے، اب تو پوری دنیا ایک چھوٹی سی ہتھیلی میں آ چکی ہے کہ دنیا میں بسنے والا انسان کہیں کے بھی حالات معلوم کر سکتا ہے۔ اب ان کے بازاروں کو دیکھیں گے تو طرح طرح کے کتے بلی خنزیر اس طرح کے جانور لٹکے ہوئے رہتے اور اسی کو کھاتے رہتے، اس کی بنیاد پر طرح طرح کی بیماریوں کے شکار ہو رہے ہیں اور ساری دنیا اس سے پریشان حال ہو چکی ہے۔
تو پیٹ کی خواہشات کو اگر شریعت کے مطابق پورا کیا جائے تو وہاں معاشرہ صحیح رہتا ہے، راحتیں، آرام، سکون، چین ملتا ہے۔ جیسے ہمیں حلال چیزیں کھانے کا حکم دیا گیا، لیکن آج معاشرہ ہے کہ سود کے پیچھے لگا ہوا ہے، حرام کی چیزیں کھانے کے پیچھے لگے ہوئے۔ حالانکہ صاحب کہا گیا کہ تم سود کے پیسے نہ کھاؤ، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، سودی کاروبار کو تم چھوڑو، اللہ سے ڈرو اور چھوڑ دو، اگر تمہارے اندر کامل درجے کا ایمان موجود ہے تو ایسی چیزیں نہ کرو، ایسے کام نہ کرو۔ فَإِن لَمْ تَأْذَنُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ، اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو اللہ تم سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہے۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ لیکن آج سودی کاروبار سے آگے دنیا کہیں سے کہیں جانے کے لیے تیار ہے، حالانکہ جتنے گھوٹالے ہو رہے، جتنی بینکیں بیٹھ رہی ہیں اور اکانومک جتنا نیچے گرتا جا رہا ہے، وہ سودی کاروبار کی بنیاد پر نیچے گرتا جا رہا ہے، چاہے کوئی مانے کہ نہ مانے۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو مٹاتا ہے، وہ کتنا ہی اوپر کیوں نہ چلا جائے۔ مشکات کی روایت میں یہ بھی لکھا ہے کہ سود کا اینڈ ختم ہونا ہی ہے، اس کا لاسٹ نتیجہ، ریزلٹ اس کا یہ آئے گا کہ وہ زیرو پر آ جائے گا۔ چاہے تمہیں کتنے پیسے ہاتھ میں کیوں نظر نہ آتے ہو، تمہاری تجوریاں بھری کی بھری کیوں نہ رہتی ہو، لیکن ایسے حالات بنیں گے کہ زیرو، ایک ایک روپیے کے پیسے کی بھیک مانگتے بن جاؤ گے۔ یہ قرآن کا اعلان ہے، قرآن کی باتیں صحیح ہیں، اس پر ہمارا ایمان ہے۔ تو خواہشات پورا کرنے کے لیے جو چیز ہمیں چھوڑنے کو کہا گیا وہ چھوڑنی پڑے گی، اگر اسی میں لگے رہیں تو تباہی ضروری ہے، معاشرے میں فساد کا پیدا ہونا ضروری ہے، اس کے بغیر نیکی وجود میں آ ہی نہیں سکتی۔ رزق حلال کا اثر یہ کہ بندے کے دل میں خیر کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، اس کی عبادتیں قبول ہوتی، اس کی دعائیں سنی جاتی ہیں۔ مسلم شریف کی روایت میں آتا ہے کہ ایک بندہ لمبے لمبے سفر کرتا ہے اور تھکا ہارا ہوتا ہے، کپڑے میلے، بال بکھرے ہوئے، ایسی پوزیشن میں پریشان حال ہو کر اللہ کے سامنے کہتا ہے کہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، جبکہ حال یہ کہ اس کا کھانا بھی حرام ہے، پینا حرام ہے، کپڑے حرام کے، یہ ساری چیزیں حرام کی ہیں۔ انّا استجاب اللہ، اس کی دعائیں کہاں سے قبول ہو سکتی ہیں؟ اتنی بیماریاں پھیلنے کے بعد جگہ جگہ پر یاسین کی ختم ہو کر دعائیں کروائی جا رہی، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن جو ہو رہا ہے وہ آگے بڑھتا جا رہا ہے، وہ پیچھے نہیں آ رہا ہے، واپس نہیں ہو رہا ہے۔ جتنی بیماریاں، جتنی پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں، اس میں کوئی کمی نہیں آ رہی، وہ آگے بڑھتی جا رہی ہیں۔ دعائیں ہونے کے باوجود مجمع بیٹھ بیٹھ کے اللہ کے سامنے دعا کر رہا ہے، لیکن حرام کھا کے دعا کرو گے تو کہاں سے دعا قبول کی جائے گی؟ یہ سب پریشانیاں ہیں۔ عنوان لمبا ہے، دونوں طرح کی خواہشات بتانے کے لیے 20 منٹ کا وقت کافی نہیں ہے، میں صاف کہہ رہا ہوں، لیکن مختصر یہ سمجھا رہا ہوں کہ میرے بھائیوں، یہ نیچرلی چیزیں ہیں، سب میں رکھی گئی ہیں۔ اسی لیے حدیث شریف میں آقا علیہ السلام فرماتے، اگر انسان کے پاس سونے کی ایک وادی ہو جائے، ایک جنگل بھر کے سونا آ جائے، تو بھی دوسرے کی چاہت رکھے گا، دوسرا آئے گا تو تیسرے کی چاہت رکھے گا، اس کا پیٹ بھر ہی نہیں سکتا، قبر میں جب جائے گا تب اس کا پیٹ پور ہو جائے گا۔ معلوم ہوتا ہے کہ سلسلہ چلنے والا ہے، اور اس چلنے والے سلسلے پر جب تک بریک نہیں لگائے گی وہاں تک رکنے والا نہیں ہے۔ مجھے اور آپ کو اللہ نے سمجھداری دی ہے، علم دیا ہے، سمجھداری دی ہے کہ کس کو کیسے چلایا جاتا ہے، جب تک اس پر ہم بریک نہیں کریں گے وہاں تک وہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے۔ اسی کی عادت پڑی کہ لوگوں کی بیویوں کو دیکھنا، لوگوں کی عورتوں کو دیکھنا اور خوبصورت بیویوں کو دیکھ کر اپنے دل کا سکون حاصل کرنا، یہ ساری چیزوں کی کسی کو عادت پڑی ہوئی ہے، تو وہ جب تک نہیں بچنے کی کوشش کرے گا وہاں تک بچ نہیں سکتا۔ لکھ لو آپ یہ بات، ایسے حرام کھانے کی کسی کو عادت پڑے گی تو وہ حرام سے نہیں بچ پائے گا، جب تک کہ خود اپنے ارادوں پر تیار نہ ہو جائے کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا ہے۔ تو اللہ کی مدد شامل حال رہے گی، حرام سے بچے گا حلال کے دروازے کھلیں گے، اور حرام کاموں سے بچے گا حلال کے رشتے ملیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، بات مختصر کر رہا ہوں، وقت زیادہ ہو چکا ہے، ہمیں یہ دو باتیں دھیان میں رکھنی ہیں۔ خواہشات ہم سب کی ہے، سب مخلوقات میں ہیں، سب کو اللہ نے دی ہیں، پورا کرنے کے راستے لیگل راستے بھی ہیں اور ان لیگل راستے بھی ہیں۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، شیطان کے پیچھے نہ چلو، یعنی شیطان تمہیں یہ کہے کہ یہ کرو تو وہ کرنے مت لگ جاؤ۔ اللہ نے تمہیں دماغ دیا ہے، سینس دیا ہے، بس اور سمجھ کی سوچ اور سوچ کی طاقت دی، ساری چیزوں کا استعمال کرو، کس سے اللہ ناراض ہوتا ہے، کس سے اللہ راضی ہو جاتا ہے، وہ اعمال کیے جائیں گے۔
تب جا کے سارے حالات ہمارے قابو میں آ سکتے ہیں. اور ہم سب کو اپنی انفرادی کسی پر کوئی نظر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ فلاں ایسا کرتا ہوگا یا فلاں نے ایسا کیا ہوگا, ایسا کچھ نہیں. اپنی ذات پر دیکھو کہ میں کیسا ہوں, یہ سب میری وجہ سے ہو رہا ہے. ایسے اپنے دماغ بناؤ, ایسی اپنی سوچ بناؤ تو اصلاح ہو سکتی ہے. ورنہ کوئی کڑوی بات سننے کے بعد دوسرے کے سر پہ ڈال دینا, تو ہم تو جیسے تھے ویسے کے ویسے ہی رہنے والے. اس میں تو کوئی پریورتن, کوئی تبدیلی آنے والی نہیں ہے. اپنی ذات کو قصوروار سمجھو, اپنی ذات کو مجرم سمجھو کہ میری وجہ سے سارے فساد پیدا ہو رہے, تو کچھ اصلاح ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. کہا سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے امن کا, ہدایت کا, نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنتیں باقی وہ سنتیں.